अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यशवीन जमाल। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज के इस व्लॉग में बात करेंगे प्राइमरीली 2 इश्यूज़ के ऊपर। एक तो सलमान अकरम राजा साहब ने लाहौर हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त दी, उसको ज़ाहिर है उस पर बड़ी तवज्जो थी कि क्या वहाँ से फ़ैसला आता है। हो सकता है उस फ़ैसले की वजह से ये जो आज़ाद हैसियत में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उम्मीदवार कंटेस्ट कर रहे हैं, उनका भला हो जाए और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को अल्टीमेटली नुकसान ना उठाना पड़े। तो क्या फ़ैसला आया, कुछ उस पर बात करेंगे। इमरान खान साहब ने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की है, कुछ उसके हवाले से भी बात करेंगे। आज के दिन की कुछ और अहम खबरें हैं, पहले वो थोड़ा-सा आपके साथ शेयर कर लूँ। एक तो सानिया 9 मई के जो मुकदमात हैं, उसमें जो बानी तहरीक-ए-इंसाफ यानी कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी दोनों पर फ़र्द जुर्म जो है वो 6 फरवरी की तारीख मुकर्रर कर दी गई है कि फ़र्द जुर्म आयद किया जाएगा। अदालत ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को मुकदमात की नकूल फराहम करते हुए फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए 6 फरवरी की तारीख जो है वो आज के दिन मुकर्रर की है। दूसरी जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आज के दिन की, क्योंकि बल्ले का इंतखाबी निशान सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला जिसकी वजह से छिना, उसका जो तफसीली फैसला है वो आज इशू किया गया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी कर दिया गया है। 38 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फैसला जो है वो है। और उन्होंने ये कहा कि एक सियासी जमात के बानियों में से हवाला देते हुए उन्होंने नाम नहीं लिया उस फैसले के अंदर किसी की, लेकिन ये कहा गया है कि फैसला उनके हवाले से शुरू किया गया और कहा गया कि पीटीआई के 14 मेंबरान ने शिकायत की है कि उन्हें इलेक्शन कंटेस्ट करने का मौका नहीं दिया गया। पीटीआई को बल्ले से महरूम करने की सारी जिम्मेदारी पार्टी के मामलात चलाने वालों पर है। तो यानी कि ये अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों से कुछ से बात हुई है, तो वो कहते हैं ये तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाली बात हो गई है कि कोई भी मामला जो है वो हमारे हाथ में रहने नहीं दिया गया। अनड्यू इलेक्शन कमीशन ने हमारे मामलात के अंदर इंटरफेयर किया, जो इंटरफेरेंस वो कर ही नहीं सकते थे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि किसी भी पार्टी के अंदरूनी मामलात के अंदर इलेक्शन कमीशन ऐसे नहीं जा सकता जिस तरीके से पीटीआई के मामलात के अंदर गया है और जो कुछ किया गया है। और अब जो तफसीली फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है वो ये कहता है जनाब के ये पार्टी के मामलात चलाने वालों के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि अगर बल्ले का निशान गया है और कोई भी इस तरह का नुकसान जो है वो उठाना पड़ा है। अच्छा, कुछ मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की और फजल रहमान साहब, मौलाना फजल रहमान साहब की गुफ्तगू है। ज़ाहिर है वो रूटीन की तनकीद है जो की गई एक दूसरे पर। और मौलाना ने कहा कि इस मुल्क की इस वक्त जो माशी बदहाली है उसका ज़िम्मेदार एक फितना है जिसको मुसल्लत किया गया था इस मुल्क के ऊपर। अच्छा, जावेद हाशमी साहब की रिहाइशगाह पर पुलिस ने छापा मारा है। दामाद समेत घर में जो मुलाजमीन थे उन्हें गिरफ्तार किया गया है। मुल्तान के इलाके मखदूम रशीद में उनकी रिहाइशगाह है, जहाँ पर छापा मारा गया है और तहरीक इंसाफ का वर्कर कन्वेंशन वहाँ पर हो रहा था उस इलाके में कहीं। उसके दौरान पुलिस ने छापा मारकर पीटीआई के उम्मीदवार को भी उनके घर से उनके मुलाजमीन के साथ जो है वो गिरफ्तार किया। अच्छा, इस सारी सूरत हाल के अंदर जहाँ पर हम बहुत मुसलसल ये बात कर रहे हैं कि मुल्क में एक सिक्योरिटी सिचुएशन प्रिवेल कर रही है, आज फॉरेन ऑफिस में बड़ी अहम ब्रीफिंग भी हुई है। जो सेक्रेटरी खारजा हैं हमारे, उनकी तरफ से साइरस काज़ी साहब की तरफ से, उन्होंने ये कहा है कि जो मुल्क में जो हालिया टारगेट किलिंग के वाक़यात हैं, भारत उसके अंदर मुलव्वस है। अशोक कुमार और योगेश कुमार नामी शहरियों ने यहाँ अपने जो एजेंटों को रुकुमात देकर जो है वो यहाँ पर कत्ल भी करवाए हैं जिसके सबूत मौजूद हैं। और यहाँ पर और भी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो वो प्लान कर रहे हैं और ऑलरेडी कर चुके हैं जिसके शवाहिद सेक्रेटरी खारजा ने कहा है कि मौजूद हैं। ऑफ कोर्स ये कुछ इस तरह के मामलात हैं जो कि ख़ासे अलार्मिंग है। जब हम अपने मुल्क की इस वक्त जो सूरत हाल है उसके हवाले से बात करते हैं, पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लेकिन जो 2 हमारे प्राइम इश्यूज़ हैं जिन पर मैंने कहा था कि आज मैं प्राइमरीली बात करूँगी, सलमान अकरम राजा साहब जो हैं आज़ाद उम्मीदवार, उनको जब करार दिया गया तो वो उसके खिलाफ दरख्वास्त देकर लाहौर हाई कोर्ट गए और उन्होंने वहाँ पर जो प्ली ली वो ये ली कि जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसके तहत हर कैंडिडेट को एक पार्टी एफिलिएशन फॉर्म जमा कराना पड़ता है जब पार्टी उसको टिकट देती है, ताकि वो हो डॉक्यूमेंटेड हो कि वो उस जमात के ही प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ रहा है, ताकि बाद में पार्टी ये साबित कर सके कि जीत कर कोई कैंडिडेट यहाँ से इधर उधर ना हो जाए। तो सलमान अकरम राजा साहब का मौकफ ये था कि अगर हमने वो पार्टी एफिलिएशन फॉर्म जमा करा दिया है तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि हम आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं। हाँ, ये ज़रूर कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के पास इस वक़्त कोई निशान नहीं है, जिसकी वजह से कैंडिडेट्स को मुख्तलिफ निशानात अलॉट किए गए हैं। लेकिन जब ये सब लोग जो कि ये एफिलिएशन फॉर्म जमा करवा चुके हैं, पार्टी एफिलिएशन फॉर्म, ये जब जीत जाएँगे, जितने भी होंगे, वो 10 होंगे, 100 होंगे, तो वो अल्टीमेटली पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को ही रिप्रेज़ेंट करेंगे, चाहे वो किसी भी निशान से कंटेस्ट करके आएँ हों, क्योंकि वो अल्टीमेटली जो कागज़ात जमा करा चुके हैं उसके अंदर ये बात लिख कर दे चुके हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हिमायत याफ्ता हैं। जो फ़ैसला आया महफूज़ फ़ैसला था, तवक्को की जा रही थी कि सुना दिया जाएगा। फ़ैसला जो है बड़ा दिलचस्प है, उसके अंदर ये कहा गया है जी कि इलेक्शन कमीशन से रुजू करें और इलेक्शन कमीशन जो है वो कानून के मुताबिक जो फ़ैसला है वो सुना दे।
تو مطلب یہ جو وہ گوئنگ اراؤنڈ ان سرکلز ہے، یہ اب دائروں کا سفر ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی جو ہے وہ آخری سرا اس وقت ان سائٹ ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب ایک ایسی اینٹی کے خلاف گئے تھے لاہور ہائی کورٹ کی، جن کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ پاکستان تحریک انصاف کو فیس کرنا پڑا ہے، اور اب جواباً یہ کہا گیا ہے کہ آپ واپس انہی کے پاس چلے جائیں جنہوں نے انیشلی آپ سے یہ سارا جو بھی آپ سمجھتے ہیں آپ کا رائٹ ہے وہ چھینا ہے. تو یہ بڑا مضحکہ خیز ہے. میں تو اب فیصلہ کیونکہ آ گیا ہے تو اب توہین عدالت کا تھوڑا خطرہ کم ہو جاتا ہے. آپ اپنا اوپینین دے سکتے ہیں ججمنٹس کے اوپر، ججمنٹس کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک کہ یہ جو کہا گیا کہ آپ واپس الیکشن کمیشن جائیں، اس سے بہتر تھا کہ بس ویسے ہی مسترد کر دیتے، موقف ہی نہ سنتے، سننے سے ہی شروع میں انکار کر دیتے. مگر یہ کہنا کہ جی آپ کو جس نے شروع میں تھپڑ مارا ہے واپس اس کے پاس چلے جائیں اور اس سے پوچھیں کہ دوبارہ تھپڑ مارے گا کہ نہیں مارے گا، تو یہ لاجک جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی. عمران خان صاحب کی میڈیا سے غیر رسمی گفتگو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا سلسلہ رہتا ہے، اور عمران خان صاحب تھوڑی گفتگو آتی ہے باہر. یہ شکایت ہے پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں کو کہ اوپن ٹرائل کے نام کے اوپر ٹرائل اوپن نہیں ہو رہا. عمران خان صاحب نے بھی آج یہی کہا ہے کہ یہ اوپن ٹرائل نہیں ہے. میڈیا کے جو دوست ہیں ہمارے انہیں پیچھے ہٹا دیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جن کے پاس کنٹرول ہے، میں اسی لیے اسٹیبلشمنٹ کا نام لیتا ہوں کہ جن کے پاس کنٹرول ہے ان سے بات کرنے کا فائدہ ہے، باقیوں سے کسی سے بات کرنے کا کیا فائدہ ہے. تو میں تو صرف اس تناظر میں جب بھی یہ بات ہے وہ کرتا ہوں کیونکہ سارا کنٹرول انہی کے پاس ہے، اور بات بھی انہی سے کرنی چاہیے جن کے پاس اختیار ہو. یہ خان صاحب کا کہنا تھا. انہوں نے کہا کہ میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ صاف شفاف انتخابات کروائیں، عوام جس کو چاہیں اس کو لانا چاہیے. انہوں نے کہا کہ انجینئرنگ نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا ہے، ہمارے لوگوں کو اب بھی پکڑا جا رہا ہے. پی ٹی آئی میدان میں موجود ہی نہیں ہے تو سروے کیسے کیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ روز سنتے ہیں ہم کہ یہ سرویز آ رہے ہیں، جی فلانا مقبول ہو گیا، فلانا غیر مقبول ہو گیا. یہ کیسے سرویز آ رہے ہیں جب پاکستان تحریک انصاف پریکٹیکلی آن گراؤنڈ موجود ہی نہیں ہے. اور یہ تو خیر سوال اب ہمارے ذہنوں میں بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک عدالت سے دوسری عدالت اور دوسری عدالت سے واپس پہلی عدالت، جو کہ ابھی سلمان اکرم راجہ صاحب کے کیس میں بھی ہم نے آپ کو بتایا. تو پاکستان تحریک انصاف تو پریکٹیکلی کیمپین نہیں کر رہی ہے. اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز، پاکستان پیپلز پارٹی مسلسل پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بنا کر، عمران خان صاحب پر کرٹیسزم کر کہیں نہ کہیں ان کی کیمپین انکانشیسلی رن کر ہی رہے تھے. ان کے بارے میں ذکر ہو رہا تھا، ان کے بارے میں بات ہو رہی تھی. بٹ اب مجھے لگتا ہے کہ وہ والا ایلیمنٹ بھی ختم ہو گیا ہے، کیونکہ اب پاکستان مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی توپوں کا رخ ایک دوسرے کی طرف ہو گیا ہے. بڑی زبردست قسم کی، بڑی سخت قسم کی گولہ باری جو ہے وہ اب ہو رہی ہے دونوں سیاسی جماعتوں کی جانب سے ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں. اور آئی تھنک اٹس اے سبجیکٹ فار اندر وی لاگ کہ بلاول بھٹو تو نواز شریف کا بھی نام لیتے ہیں، شہباز شریف کا بھی نام لیتے ہیں، ان کی پالیسیز کو، ان کی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرتے ہیں، جبکہ جوابی کارروائی میں نون لیگ یا تو کہتی ہے کہ ہماری پالیسی نہیں ہے پیپلز پارٹی کے خلاف بات کرنا، یا پھر اشاروں کنایوں میں بات ہوتی ہے. آج بھی مریم نواز شریف صاحبہ نے جب گفتگو کی تو انہوں نے کہا وہ ایک شخص جو یہ پوچھ رہا ہے کہ ہمارا منشور کیا ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بلاول بھٹو جو پوچھ رہے ہیں کہ ہمارا منشور کیا ہے. تو پتہ نہیں ریلکٹنس کس بات کی ہے. بٹ اینی وے کمنگ بیک ٹو خان صاحب، جو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ سروے ہم تو موجود ہی نہیں ہیں میدان میں، تو پھر آپ سروے جو ہے وہ کیسے کروا رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ حالات اب یہ بن چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کنٹرول کرنا ان کے لیے مشکل ہو چکا ہے. بائی الیکشن میں بھی اسٹیبلشمنٹ اور الیکشن کمیشن نے ان کی مدد کی تھی. ساری پارٹیز ایک ہو چکی ہیں، پھر بھی پی ٹی آئی ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہی. ہماری کارنر میٹنگ ہوتی ہے تو پولیس چھاپے مارنا شروع ہو جاتی ہے. اچھا اس کے بعد ہم نے یہ بات پہلے بھی بتائی تھی اپنے ویلاگ میں کہ خان صاحب نے پریکٹیکلی ایک تو احتجاج کی ایک طرح کی کال دی ہے، یہ جو سنڈے ہے اس کے لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ باہر نکلیں. اس گفتگو میں پھر انہوں نے کہا ہے کہ اتوار کو چھپے ہوئے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ بھی باہر نکلیں. انہوں نے کہا جی کہ اپنی کیمپین شروع کریں. 9 مئی کا الزام ہم پر لگایا گیا لیکن ہم نے تو کوئی قانون نہیں توڑا. جب مجھے گولیاں لگیں تب بھی کوئی احتجاج نہیں ہوا تھا. 2018 میں بھی بتایا جائے کہ کس نے الیکشن سے روکا تھا. ہم کسی صورت بلاول، اچھا یہ جو جملہ ہے نا خان صاحب کا کہ ہم کسی صورت بلاول بھٹو زرداری کی مدد نہیں کریں گے، یہ پرابلی اٹ اسٹیمز فرام دا اسٹیٹمنٹ جو بلاول نے دی ہے جی کہ ہم آزاد امیدواروں کے ساتھ. انہوں نے کہا جی کہ مجھے خوشی ہوگی اور میں پریفر کروں گا کہ میں آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت بنا لوں. غالباً وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ میں کسی اور کے ساتھ یعنی کہ دوسری جماعتوں سے یہ بہتر آپشن پریفر کروں گا کہ میں آزاد کینڈیڈیٹس کے ساتھ مل کر جو ہے وہ حکومت بنا لوں. اور آزاد کینڈیڈیٹس اس وقت کون ہیں وہ ہمیں بڑے اچھے طریقے سے پتہ ہے. جو میجورٹی ہے وہ ساری پاکستان تحریک انصاف جو ہے ہمارے ان کے دوستوں کی ہے. تو خان صاحب نے یہ کہا جی کہ بلاول کے ساتھ جو ہے کی مدد نہیں کریں گے ہم، کسی بھی صورت کچھ ہو جائے بلاول کی مدد نہیں کریں گے. وہ مدد مانگ رہا ہے تو ان سے مانگے جن سے مل کر 16 ماہ حکومت کی ہے، یا آج ایک دوسرے کے مخالف ہو چکے ہیں لیکن یہ اندر سے ایک ہی ہیں. تو خان صاحب کا یہ جو کہنا ہے کہ یہ اندر سے ایک ہی ہیں، یہ شاید اس تناظر میں ہے کہ کل ان کی گورنمنٹ آئے گی تو
تو یہ پھر ایک ہی ہو جائیں گے، جو کہ میرا خیال ہے ہم سبھی کو خدشات ہیں اور سبھی کو اندازہ بھی ہے اس بات کا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز تنقید کرنے میں محتاط رویہ اس لیے اختیار کریے کہ نون لیگ کا یہ خیال ہے کہ آؤٹ آف دا پارٹیز میجورٹی سیٹس شاید نون لیگ کے پاس ہی ہوں گی، اور نون لیگ کے پاس اتنی پھر بھی نہیں ہوں گی کہ حکومت بنا سکے، تو الٹیمیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کی مدد درکار ہوگی۔ تو شاید وہ دے آر پلینگ دیئر کارڈز ویل، سوچ سمجھ کے کھیل رہے ہیں۔ اور خان صاحب نے اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جی کہ ہم تو کسی صورت مدد نہیں کریں گے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی، اگر ان کو چاہیے مدد، اب پتہ نہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف خان صاحب نے اشارہ کیا ہے یا نون لیگ کی طرف کیا ہے، بٹ انہوں نے یہ کہا ہے کہ 16 مہینے جنہوں نے مدد کی ہے ان کے ساتھ مل کر جو ہے وہ آپ ان سے مدد مانگیں، ہم سے مدد مت مانگیں۔ آج کے اس ویلاگ سے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔